अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब में आप सऊदी कफ़ील के बगैर कैसे कारोबार कर सकते हैं? यानी एज़ अ इन्वेस्टर आप सऊदी अरब में कैसे कारोबार कर सकते हैं? क्या कुछ इसका प्रोसेस होता है? आपकी कंपनी के लिए आपको कैसे लाइसेंस मिलेगा? कैसे आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है? कैसे आपने अपने मुल्क जाकर, पाकिस्तान या इंडिया जाकर आपने वीज़ा स्टैम्प करवाना है? पूरा जो इसका प्रोसेस होता है वो मैं एक ही वीडियो में कवर करूंगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी तो इस वजह से इसको मैं चैप्टर्स में डिवाइड कर दूंगा। यानी कैसे आपने लाइसेंस हासिल करना है वो चैप्टर 1 होगा, कैसे आपने वीज़ा स्टैम्प करवाना है वो चैप्टर 2 होगा। तो इस तरह इसको मैं जो है वो चैप्टर्स में डिवाइड कर दूंगा कि अगर आप ये वीडियो एक बार में कंप्लीट नहीं भी देख सकते तो नेक्स्ट टाइम जब आप वीडियो प्ले करें तो आपको पता हो कि आपने इससे पहले 1 चैप्टर देखा है या 2 चैप्टर देखें। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सऊदी अरब की डेली अपडेट्स के लिए हमारा चैनल लाज़मी सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप ये फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा जो फेसबुक का जो पेज है 57 टीवी उसे लाजमी फॉलो कर लें। सऊदी अरब में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने के लिए जो सबसे पहला जो स्टेप है वो ये है कि आपने इसका लाइसेंस लेना है। अगर आप सऊदी अरब में विजिट वीज़े पर आए हैं या फिर आप किसी भी कंपनी में एज अ लेबर काम कर रहे हैं तो वो इसके लिए कोई शर्त नहीं है, वो आपके लिए मसला नहीं बनाएगा। सऊदी अरब में इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस हासिल करने के लिए जो शुरू से जो शर्त है वो ये है कि आपका आपके मुल्क में जो है वो कारोबार लाजमी होना चाहिए। अगर आप पाकिस्तान से हैं या इंडिया से हैं, किसी भी दूसरे कंट्री से हैं, तो आपका अपने मुल्क में कारोबार लाजमी होना चाहिए और तकरीबन पिछले 2 साल का जो रिकॉर्ड है वो आपके पास पूरा होना चाहिए। चैम्बर ऑफ जो कॉमर्स का जो पेपर होता है, वो भी आपके पास लाज़मी होना चाहिए। इसके अलावा जो बैंक में जो आपको शो करना पड़ता था, पहले तकरीबन 1 लाख रियाल था, अब उसे बढ़ाकर तकरीबन 5 से 10 लाख के दरमियान कर दिया गया है। वो इस पे है कि आप कौन-सा कारोबार कर रहे हैं, वो उस पे डिपेंड करता है। जब आपके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे होंगे जो रिक्वायर्ड हैं, आपके जो कारोबार है आपके अपने मुल्क में, उसके पूरे डॉक्यूमेंट्स आपके पास क्लियर होंगे, तो उसके बाद आपने जो है वो इनकी वेबसाइट भी विज़िट करनी है। वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आपने जो है वो मीसा के ऑफिस जाना है, मिनिस्ट्री ऑफ जो इन्वेस्टमेंट है, उनके ऑफिस में आपने जाना है और वहाँ पर जाकर आपने उनको बताना है कि मुझे इन्वेस्टर का जो है वो लाइसेंस चाहिए। वो आपको उस टाइम भी वो कर सकते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स देखकर आपको बता सकते हैं या फिर आपको वो अपॉइंटमेंट दे देंगे कि आप कौन से दिन आ जाएँ, इतने बजे आप आ जाएँ तो फिर हम आपके साथ बात करेंगे। फिर आपने जाना है वहाँ पे जाकर आपने उनसे मिलना है। जिस दिन की आपकी अपॉइंटमेंट होगी तो आपने वहाँ पे जाके उनके डॉक्यूमेंट्स दे देने हैं। अब यहाँ पर जो फीसें हैं, कितनी कुछ फीसें आपको चाहिए होगी, इस पर मैं एक पूरा एक चैप्टर बना दूँगा कि टोटल आपको कितना कुछ जो है वो फीसें चाहिए होंगी, क्या कुछ इसका सिस्टम टोटल बनता है। तो वो एक मैं इसका पूरा चैप्टर अलग बना दूँगा। यहाँ पर सिर्फ़ बात करते हैं कि आपने लाइसेंस कैसे हासिल करने हैं और क्या कुछ इसका जो है वो प्रोसेस होता है। वहाँ पे आपने अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवा देने। वो आपके डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद फिर आपको वो आपका लाइसेंस दे देंगे। ऑब्जेक्शन वो नहीं लगाते, बहुत कम ऑब्जेक्शन लगते हैं, 99% क्लियर हो जाते हैं, बल्कि वो तो खुश होते हैं कि सऊदी अरब में आके कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो वो वहाँ से आपको जो है वो इन्वेस्टमेंट का जो है वो लाइसेंस मिल जाएगा आपके डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद। तो ये पहला स्टेप है कि आपको जो है वो इन्वेस्टमेंट का जो है वो लाइसेंस मिल गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है? अब इसके लिए जो दूसरा स्टेप है वो ये है कि लाइसेंस हासिल करने के बाद फिर आपने जनरल इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी में जाना है वीज़ा अप्लाई करने के लिए। ये एक ही बिल्डिंग के अंदर होता है, आपको किसी दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो है वो मीसा की जो मिनिस्ट्री ऑफ इन्वेस्टमेंट की जो बिल्डिंग है उसके अंदर ही उन्होंने डिपार्टमेंट बनाए होते हैं। वहाँ से आपको आसानी से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जब आप ये प्रोसेस करना शुरू करेंगे तो फिर आपको जो है वो ईज़िली आगे पता चलता जाएगा कि आपने क्या करना है। फिर आपने जनरल जो इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी है वहाँ पे जाना है, उस डिपार्टमेंट में जाना है और वहाँ पर जाकर आपने अपना लाइसेंस दिखाना है और वहाँ से आपको जो है वो आपका वीज़ा मिल जाएगा। अब आपको वीज़ा मिलने के बाद आपने अपने मुल्क जाकर अगर आप पाकिस्तान से हैं या फिर इंडिया से हैं, वहाँ से जाके आपने इसको स्टैम्प करवाना है। अभी आपने वापस आ जाना है अपने मुल्क, आप पाकिस्तान से हैं या इंडिया से हैं, वहाँ पर आपने वापस आ जाना है। अब यहाँ पर जब आप अपने मुल्क वापस आएँगे तो आपने वीज़ा कैसे स्टैम्प करवाना है इन्वेस्टमेंट का। जो विज़िट वीज़े होते हैं वो तो एतमाद सेंटर से होते हैं। बाकी जो तिजारती इदारों के जो लेबर के जो वीज़े होते हैं, स्टाफ के होते हैं, वो तो पाकिस्तान में एजेंट होते हैं। उनके पास जो है वो लाइसेंस होते हैं। अब ये जो इन्वेस्टर का जो वीज़ा है, ये स्टैम्प करवाने के लिए आपने क्या करना है कि जो एम्बेसडर है सऊदी अरब का, उनसे आपने राब्ता करना है। सऊदी एम्बेसी से आपने राब्ता करना है, उनको आपने फ़ैक्स कर देना है, पूरी मेल कर देनी है आपने उनको। फिर आपको वो अपॉइंटमेंट दे देंगे, फिर आपने वहाँ पे जाना है। उस दिन जो है वो जिस दिन की आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी, वहाँ पर आपका वीज़ा जो है वो स्टैम्प हो जाएगा। अब यहाँ पर वीज़ा स्टैम्प होने के बाद आपने टिकट करवाना है और आपने वापस आ जाना है। अब यहाँ पर कुछ लोगों के साथ ऐसे हुआ है कि जब वो एयरपोर्ट पर गए जिस दिन का उनका टिकट था,
جب وہ ایئرپورٹ پر گئے تو وہاں پر جب انہوں نے امیگریشن ان کی کلیئر ہونے لگی تو وہاں پر یہ آبجیکشن لگایا گیا کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ پروٹیکٹ نہیں ہوا۔ اصل میں اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے پاس کچھ زیادہ انفارمیشن نہیں ہوتی، کیونکہ آپ کا انویسٹر کا ویزا ہے تو وہ آپ نے کس سے پروٹیکٹ کروانا ہے؟ آپ خود ہی اپنے کفیل ہیں، سب کچھ آپ کا اپنا ہی سسٹم ہے، لیکن پھر بھی وہ آپ پہ آبجیکشن لگا دیتے ہیں، اور باقی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے ایئرپورٹس پہ کیا کچھ ہوتا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ویزے کو لازمی آپ نے پروٹیکٹ لازمی کروا لینا ہے۔ پروٹیکٹ کروانے کے بعد جو ہے وہ آپ نے ٹکٹ جو آپ کا ہوگا اس کے بعد آپ نے سعودی عرب میں آ جانا ہے۔ یہ اس کا دوسرا سٹیپ ہے۔ لائسنس آپ نے حاصل کر لیا، اس کے بعد آپ کا ویزا بھی سٹیمپ ہو گیا۔ اب اس کے بعد ہے کہ آپ نے سعودی عرب میں جب آپ واپس آئیں گے تو آپ نے اپنے کمپنی کو جو ہے وہ کیسے اس کا سیٹ اپ کرنا ہے، وہ کیا کچھ پروسیس ہوگا۔ سب سے پہلے آ کر آپ کو ایک جگہ لینی ہوگی، ایک بلڈنگ لینی ہوگی آپ کے آفس کے لیے۔ آپ نے سب سے پہلے ایک جگہ جو ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے، آفس سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بلدیہ کا لائسنس حاصل کرنا ہے۔ آپ بلدیہ کے آفس میں جائیں گے، پھر اس کے بعد بلدیہ کی ٹیم آپ کو جو ہے وہ وزٹ کرے گی آپ کے آفس کو، اور پھر جو آپ کا جو بورڈ ہوتا ہے آفس کا، کمپنی کا، اس لحاظ سے وہ آپ سے جو ہے وہ فیس چارج کرتے ہیں۔ آپ کا وہ آفس وزٹ کریں گے، سب کچھ دیکھنے کے بعد جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ بلدیہ کا لائسنس دے دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ کمرشل رجسٹریشن کروانی ہے، جسے سجل تجاری کہتے ہیں۔ وہ کرانے کے بعد پھر آپ نے جو ہے وہ منسٹری آف کامرس کا جو ہے وہ پیپر حاصل کرنا ہے، اس کی بھی رجسٹریشن کروانی ہے۔ یہ 3 سٹیپ ہو گئے۔ اب چوتھے سٹیپ میں آپ نے جو ہے وہ لیبر آفس میں جانا ہے، وہاں پر جا کر آپ نے اپنی فائل اوپن کروانی ہے۔ اس کے بعد جو 5واں سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو گوسی ہوتا ہے، GOSI، اگر میں اس کو پروناؤنس صحیح نہ کروں تو آپ مذاق نہیں بنانا، جو گوسی ہوتا ہے اس کی بھی آپ نے رجسٹریشن کروانی ہے۔ یہ سارا پروسیس کرنے کے بعد پھر آپ نے لیبر آفس میں جا کر جو ہے وہ اسٹاف کے ویزے کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ اب یہاں پر سسٹم یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو کاروبار ہے اس لحاظ سے پھر آپ کو ویزے ملتے ہیں۔ سٹارٹنگ میں آپ کو تھوڑے ویزے ملیں گے کیونکہ آپ کا نیا نیا کاروبار ہے سعودی عرب میں، تو سٹارٹنگ میں اگر آپ وہاں پر جائیں گے تو ہو سکتا ہے وہ آپ کو 3 سے 4 ویزے دے دیں گے، وہ مختلف نیشنلٹیز کے ہوں گے۔ اگر آپ پاکستان سے ہیں تو تینوں ویزے آپ کو پاکستان کے نہیں ملیں گے۔ اگر مثال کے طور پر اگر آپ کو 3 ویزے دیتے ہیں تو وہ تینوں ویزے آپ کے پاکستان کے نہیں ملیں گے، 2 ہو سکتا ہے پاکستان کے ملیں، ایک بنگلہ دیش کا مل جائے یا انڈیا کا مل جائے۔ وہ آپ کو جو ہے وہاں سے اسٹاف کے لیے ویزے کے لیے اپلائی کرنا ہے اور وہاں سے آپ کو ویزا مل جائے گا۔ ویزے حاصل کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ سعودی عرب میں جو ریکروٹنگ جو ایجنسیاں ہوتی ہیں جو بھرتی کرتی ہیں لیبر کو، آپ نے ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا ہے۔ وہ پھر جو ہے وہ آپ کا جو آپ کے پاس جو 2 پاکستان کے ویزے ہوں گے، 2 آپ کو بندے وہاں سے لا کے دے دیں گے اور ایک انڈیا سے۔ جو لیبر ہے آپ کی، آپ نے ان کے سارے اقامے بنوانے ہیں، جو پروسیس ہوتا ہے اقامہ بنانے کا وہ پورا آپ نے کرنا ہے۔ اب یہ ہو گیا آپ نے لائسنس کیسے حاصل کرنا ہے، اور اس کے علاوہ ویزا کیسے سٹم کرنا ہے، اور کمپنی کے لیے جو آپ کو جو سٹیپ کرنے پڑیں گے سعودی عرب میں آنے کے بعد، یہ پورا پروسیس ہو گیا کہ آپ کی کمپنی کیسے سعودی عرب میں سٹارٹ ہوگی۔ اب لاسٹ چیپٹر یہ ہے کہ آپ کو ٹوٹل جو ہے وہ کتنا خرچہ آپ کا آئے گا کمپنی شروع کرنے میں، اور ایک ایئرلی جو ایک سالانہ جو ہے وہ آپ کا کتنا خرچہ آئے گا سعودی عرب میں۔ اب یہاں پر جو سب سے پہلا جو ہے وہ لائسنس کی جو فیس ہوتی ہے، اب اسے زیادہ کر دیا گیا ہے۔ پہلے یہ سسٹم تھا کہ 3 کیٹیگریز تھی۔ بلو کے لیے 2000 ریال تھا سالانہ، پھر سلور کے لیے 5000 ریال، اور گولڈ کے لیے 50,000 ریال۔ اب انہوں نے اس سارے کو ملا کے جو ہے وہ سمپل ایک ہی کر دیا ہے، 62,000 ریال، 62,000 ریال آپ کو ایئرلی چاہیے لائسنس کے لیے جو سعودی عرب میں آپ کام کریں گے۔ صرف یہ لائسنس کی سالانہ کی فیس ہے۔ چیمبر آف جو کامرس ہے اس کی تقریباً ایئرلی جو فیس ہے وہ تقریباً 1000 ریال ہے، وہ بھی آپ کو لازمی پے کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ جو آپ کو آفس ہے سعودی عرب میں، اگر آپ آفس بناتے ہیں تو تقریباً جو اس کی ایئرلی جو کاسٹ آتی ہے، جو رینٹ ہے، وہ تقریباً 25 سے 35-30 ہزار ریال، تقریباً اتنا تو لازمی آ جاتا ہے۔ اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، کم بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ایوریج ہے وہ 25 سے 35 ہزار ریال کے درمیان ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے پاس جو سٹاف ہوگا سعودی عرب میں، وہ بھی کمپنی کے لحاظ سے، اگر آپ کی کمپنی چھوٹی ہے تو آپ کی فیسیں کم ہوگی، اگر کمپنی آپ کی بڑی ہے تو آپ کی فیسیں زیادہ ہوگی۔ تو تقریباً جو اس ٹائم جو اقامے کی جو کاسٹ ہے وہ پر لیبر کی تقریباً آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں، تقریباً 10,000 ریال آپ کو 1 سال کا لازمی ہوگا۔ اگر آپ کی کمپنی چھوٹی ہے تو وہ آپ کو الگ سے فائدہ ہو جائے گا، لیکن جو اس ٹائم جو ایوریج چل رہی ہے بڑی کمپنیوں کی، تقریباً اقامے پہ ایک جو آپ کی جو لیبر ہوگی اس کے اقامے پہ تقریباً آپ کو 10,000 ریال 1 سال کا لازمی چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ نے سعودی لازمی رکھنا ہے۔ 4 جو آپ کے پاس جو ویزے ہوں گے ان کے اوپر لازمی آپ کے پاس ایک سعودی ہونا چاہیے۔ اس کی تقریباً ایئرلی جو سالانہ جو تنخواہ بنتی ہے تقریباً 40-50 ہزار ریال تک بن جاتی ہے۔ آپ نے اس کو کم از کم، آپ 4,000 سے کم تو اس کو پے نہیں کر سکتے، 4 سے 5 ہزار ریال تک جو ہے وہ اس کی منتھلی
جو ہے وہ سیلری ہوگی، اور تقریباً 40-50 ہزار ریال آپ کو ایک سعودی کو لازمی پے کرنا پڑے گا۔ اب یہ جو سارا خرچہ ہے، یہ جو میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو بڑا خرچہ ہے جو آپ کو لازمی کرنا ہی ہے، یہ تقریباً سالانہ جو ہے وہ تقریباً آپ کو اگر آپ کہیں تو تقریباً 2 سے ڈھائی 3 لاکھ جو ہے وہ آپ لازمی اپنے ذہن میں رکھیں، 2.5 سے 3 لاکھ ریال آپ کا یہ جو خرچ ہے وہ لازمی ہونا ہی ہونا ہے۔ اس کے بعد آپ کے باقی خرچے ہوں گے۔ اب یہاں پر آپ کو بینیفٹس کیا ہوتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی جو کمپنی ہے، آپ اس پہ کتنا کاروبار کرتے ہیں، اس حساب سے آپ کا سسٹم ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور چیز آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے کہ جو آپ کی انکم ہوگی اس پر بھی 20% جو ہے وہ ٹیکس لگے گا۔ آپ کو زکوٰۃ یہاں پہ دینی پڑے گی، اور 15,000 ریال اس کے الگ سے ہوتے ہیں، اور 20% جو آپ کی انکم ہے، جو آپ کی سعودی عرب میں جو آپ بزنس کریں گے، اس کی جو انکم ہے اس کا بھی 20% آپ کو ایئرلی سعودی گورنمنٹ کو دینا پڑے گا۔ یہ بھی آپ کے خرچے میں آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سارا آپ کا جو ہے وہ خرچ آ جائے گا۔ بینیفٹس یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی کے انڈر نہیں ہوں گے، آپ کی اپنی کمپنی ہوگی، آپ کو بینیفٹس ایز اے سیم سعودی ملیں گے۔ آپ کو کسی کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کی پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا اور آپ کی جو سعودی گورنمنٹ ہے اس کا ڈائریکٹ جو ہے وہ آپس میں رابطہ ہوگا، آپ کو کسی بھی سعودی کفیل کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ تمام تفصیل تھی، مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو پروسیس پورا سمجھ آ گیا ہوگا۔ پر یہاں پر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ یہ جو فیسیں ہیں سعودی عرب میں، وہ آپ کو پتہ ہے کہ اپڈیٹس آتی رہتی ہیں، چینج ہوتی رہتی ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ وہ فیسیں شیئر کی ہیں، وہ معلومات شیئر کی ہے جو اس ٹائم سعودی عرب میں چل رہی ہے۔ اب اگر آپ یہ ویڈیو آنے والے 6 مہینے کے بعد دیکھتے ہیں یا آگے دیکھتے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے فیسیں اس میں چینج ہو سکتا ہے انشاءاللہ آپ کے لیے زیادہ آسانی ہو اس میں، تو وہ آپ اس ٹائم کے لحاظ سے ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ سعودی عرب کی ڈیلی اپڈیٹ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔